बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सदीक जान के साथ हमने गुफ्तगू करनी है इस वीडियो में। आईनी तरमीम के लिए हुकूमत जो है वो हर किस्म का जोर लगा रही है कि किसी तरीके से मौलाना को राम कर लिया जाए और पीटीआई के अरकान जो हैं उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा अरकान को तोड़ दिया जाए। आईनी तरमीम होती है या नहीं होती, कश्मकश जो है वो बहुत बढ़ रही है, सियासी पारा बढ़ रहा है और बहुत सारे तजियाकार और मुबसर जो हैं वो ये राय दे रहे हैं कि कहीं खुदा ना खास्ता ऐसा भी हो सकता है कि सारा सिस्टम ही लपेट दिया जाए। सदीक जान साहब से हम जानेंगे कि सदीक जान साहब, एक तो हालात आईनी तरमीम के हवाले से क्या कह रहे हैं और क्या वाकई नज़ाकत इतनी है कि सिस्टम लपेटा जा सकता है? देखें, जब तक आईनी तरमीम का बिल कौमी असम्बली में पेश नहीं हो जाता और उसके ऊपर वोटिंग नहीं हो जाती, तब तक ये नहीं अंदाज़ा लगाया जा सकता कि कौन जो है वो किस तरह वोट डालेगा। और चीज़ें जो है वो हर लम्हा बदल रही हैं, हर तरफ मुलाकातें जारी हैं और बहुत सी शख्सियात अब तक जाग रही हैं, कोई सारी रात नहीं सोया और बड़ी एक अजीब-व-गरीब सूरत हाल है, हर तरफ कोशिश की जा रही है। लेकिन मैं देखें, ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है कि क्या पूरा सिस्टम भी लपेटा जा सकता है। ये डिस्कशन कहाँ से हुई? ये डिस्कशन ना तो मेरे कहने से हुई, ना इमरान रियाज खान के कहने से हुई, ना साबिर शाकिर साहब के कहने से शुरू हुई। ये डिस्कशन शुरू हुई, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के बहुत क्लोज़ हैं नजम सेठी साहब, और सबको पता है कि वो मियां नवाज शरीफ साहब के घर के बंदे हैं और उनकी रसाई मियां नवाज शरीफ साहब तक उस हद तक है जो शायद ही किसी सहाफ़ी की हो जो नजम सेठी साहब की है। अब नजम सेठी साहब जो बात कर रहे हैं, बल्कि मैं एग्जैक्ट आपको बता भी देता हूँ जो वो बात कर रहे हैं, जिस वजह से ये डिस्कशन छिड़ी है, बल्कि 4-5 पॉइंट्स हैं जो उन्होंने इंकशाफात किए हैं। एक तो उन्होंने कहा है कि जो हुकूमत है, हुकूमत और पार्लियामेंट को हुक्म दिया गया है, लफ्ज़ सुने, हुकूमत और पार्लियामेंट को हुक्म दिया गया है कि आईनी तरमीम करो वरना घर जाओ, फिर हम खुद इस मामले को देख लेंगे। और नजम सेठी साहब ये कह रहे हैं कि हमारे जो इदारे हैं वो काजी फैसल साहब की एक्सटेंशन हर सूरत में चाहते हैं। अब आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि पार्लियामेंट को और हुकूमत को हुक्म दिया गया है, यानी पीपल्स पार्टी को, नून लीग को, नवाज शरीफ को, जरदारी को, ये सारे शरीफ ख़ानदान को, इनकी पूरी पार्टी को, ख्वाजा से जो बड़ी बड़ी भड़कें मारते हैं, इन सारों को बकौल नजम सेठी साहब के ये हुक्म दिया गया है कि आईनी तरमीम करो। और दूसरा, नजम सेठी साहब ये वाज़ेह तौर पर ये दावा कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की ज़रूरत है काजी फैसल साहब की एक्सटेंशन। तो काजी साहब अब करें ना इसकी तरदीद। मतलब काजी साहब यूट्यूबर्स पे तो बड़े बरहम नज़र आते हैं, रिपोर्टरों पे तो बड़े बरहम नज़र आते हैं। जियो को कहते हैं कि अपनी रिपोर्टर को क्यों भेजते हो, मरीम नवाज़ खान के बारे में कहते हैं कि उसको क्यों भेजा जाता है सुप्रीम कोर्ट कवरेज के लिए, रिपोर्टिंग के लिए। तो अब बोले ना, मौलाना फजल रहमान साहब, ये इनके नजीम सेठी साहब के बारे में बोले ना। मतलब आप सोशल मीडिया को तो पागल कुत्तों से तशबीह देते हैं, अब आप नजीम सेठी साहब को देना जवाब। जो ये कह रहे हैं कि काजी साहब की एक्सटेंशन इस्टेब्लिशमेंट के नज़दीक इतनी ज़रूरी है कि उन्होंने पार्लियामेंट को हुक्म दिया है, उन्होंने ना सिर्फ पार्लियामेंट को हुक्म दिया है बल्कि हुकूमत को हुक्म दिया है, इस पोलिटिकल पार्टीज़ को हुक्म दिया है कि हमें काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन चाहिए, जो कर सकते हो करो, नहीं कर सकोगे तुम सारों को घर भेज दिया जाएगा। फिर नजम सेठी साहब कहते हैं कि जिन्होंने पार्लियामेंट में नकाबपोश भेजे उन्होंने सोच समझ कर ये किया और पार्लियामेंट को पैगाम दिया कि किसी गलत फहमी में मत रहना। अब आप इसी से अंदाज़ा लगा लें। मतलब फिर नजम सेठी साहब ये भी कहते हैं कि जब अयाज सादिक साहब ने, जिससे मैं इत्तफाक नहीं करता, वो कहते हैं कि अयाज सादिक ने अपने पॉलिटिकल गेन के लिए, जो अपनी पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए उन्होंने जो प्रोटेक्शन आर्डर जारी कर दिए और उसको भी इस्टेब्लिशमेंट ने माइंड किया कि कोई तरीका नहीं है। मैं ये बात नहीं मानता। क्यों मैं ये बात इसलिए नहीं मानता कि पहली बात तो है कि अयाज सादिक साहब हो, ये हुकूमत हो, नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो, इनकी इतनी हैसियत और औकात नहीं है कि किसी मामले में बाईपास करें इस्टेब्लिशमेंट को, उनसे पूछे बगैर कोई काम करें, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट जो है वो ये गिरफ़्तारियों के हवाले से चाहती थी कि ये गिरफ़्तारियाँ लंबी रहें, तो फिर आमिर फ़ारूक साहब जो है वो पहली समाअत पर जो इनकी जिस्मानी रिमांड का फ़ैसला मुअत्तल ना करते और अगले दिन कलअदम ना करते, सवाल ही पैदा नहीं होता कि इस्टेब्लिशमेंट अगर ये चाहती कि ये 8 दिन मुकम्मल तौर पर जिस्मानी रिमांड पर रहें, तो आमिर फ़ारूक साहब की अदालत से ये फ़ैसला मुअत्तल होता या कलअदम होता और इनको सब जेल डिक्लेयर करके पार्लियामेंट लाजिज़ में रखा जाता। ये सब कुछ इसलिए हुआ है कि इंटरनेशनली हमारे गले पड़ गया था मामला। इंटेलिजेंस एजेंसीज जो पाकिस्तान में हैं इंटरनेशनल, वो लिख के भेज रही थी कि ये हुआ है, इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा था, यहाँ से सफारत खाने लिख के भेज रहे थे और बड़ा प्रेशर आ गया था पाकिस्तान के ऊपर बैरूनी तौर पर कि यार ये हमने जो किया ये हमने हमाकत की है। अच्छा, उसके बाद नजम सेठी साहब ये भी कहते हैं कि पार्लियामेंट में दाखिल होने वाले नकाबपोशों को पता था कि रूल्स क्या हैं, लेकिन उन्होंने ऐसे करके बताया कि हमारे सामने रूल्स की कोई हैसियत नहीं। और उन्होंने कहा कि जो पैगाम दिया गया है, अब यहाँ पे मैं आ गया हूँ जो आपका सवाल था, चलें ये पूरा पढ़ लूँ, फिर आपको 3 ट्वीट्स रह गए हैं, 3 पॉइंट्स रह गए हैं, वो पढ़ लूँ तो फिर मैं आपके उस सवाल की तरफ आता हूँ
کہتے ہیں شہباز شریف اور بلاول کو پیغام کی سمجھ آ چکی ہے، پارلیمنٹ کو پیغام ملا، پارلیمنٹ نے سپریم کورٹ کو پیغام دیا، سپریم کورٹ نے کاؤنٹر پیغام دے دیا، پارلیمنٹ اور سیاسی جماعتیں 8 ججز کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑی ہوں گی۔ یہ نجم سیٹھی صاحب، اب یہ بات نجم سیٹھی صاحب نے کی ہے اور انہوں نے تو باشگاف الفاظ میں یہ کہا ہے کہ سسٹم کو لپیٹا جا سکتا ہے، چیزیں بہت تصادم کی طرف پہنچ گئی ہیں، اور بالکل تصادم کی طرف تو پہنچ گئی ہیں۔ اب آپ دیکھیں نا کہ اگر الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ ہم نے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل نہیں کرنا، اور ذرائع سے فیوچر کے 5 چیف جسٹسز کے فیصلے کے اوپر دھمکیاں دی الیکشن کمیشن نے، اور بہت بدتمیزی کی الیکشن کمیشن نے، اور کیوں کی؟ سکندر عثمان راجہ صاحب نے۔ سکندر عثمان راجہ صاحب بھی بہت بڑا جوا کھیل رہے ہیں، انہیں بھی یہ ہے کہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہو جائے گی، قاضی صاحب رہیں گے تو میرا کھاتا چلتا رہے گا، لیکن وہ بہت بڑا جوا کھیل رہے ہیں۔ اور اگر قاضی صاحب کی ایکسٹینشن نہ ہوئی، تو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ سکندر عثمان راجہ صاحب جو ہیں وہ نومبر دسمبر میں ریزائن بھی کر سکتے ہیں، گو کہ وہ جنوری میں انہوں نے ریٹائر ہونا ہے، لیکن وہ اس سے پہلے ریزائن بھی کر سکتے ہیں، تاکہ وہ ریزائن کریں اور ان کو نون لیگ کہیں باہر اور لگا دیں۔ اور ان کو یہ بھی جلدی ہوگی کہ جیسے منصور علی شاہ صاحب آ کے بیٹھیں، ایز سون ایز پاسبل سکندر عثمان راجہ صاحب کی باہر کہیں پہ پوسٹنگ کر دی جائے، وہ ادھر سے ریزائن کریں، باہر پوسٹنگ کر دی جائے، اس سے پہلے کہ ان کے خلاف کوئی بڑا مقدمہ بنے، ان کی گرفتاری ہو، ان کو ٹرائل ہو، آرٹیکل 6 ڈائے ہو، یا کنٹمپٹ آف کورٹ ہو، یا سپریم جج کونسل میں کارروائی ہو، تو سکندر عثمان راجہ جو ہیں وہ بالکل مستعفی ہو سکتے ہیں اگر قاضی صاحب کی ایکسٹینشن نہیں ہوتی، کیونکہ اب تک جو جوا کھیل رہے ہیں سکندر عثمان راجہ صاحب، وہ 2 شخصیات کے سر پہ کھیل رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ تو ہے ہی ہے، لیکن میاں نواز شریف اور قاضی فائز عیسیٰ، کہ میاں نواز شریف کی حکومت ہے اور قاضی فائز صاحب ان کو اس حکومت کا سروائیول ہے، اس نظام کا سروائیول ہے۔ تو اس لیے اگر تو قاضی صاحب نہیں رہتے تو پھر سکندر عثمان راجہ صاحب بھی نہیں رہیں گے، ان کا رہنا ممکن نہیں ہوگا۔ جو انہوں نے کھلواڑ کیا ہوا ہے آئین سے، قانون سے، پاکستان سے، تو ان کا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اور اس لیے بھی یہ نظر آتا ہے کہ ایک ٹف سچویشن، کہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے کو ماننے سے انکار کر دیتے ہیں الیکشن کمیشن، پھر کیا ہوگا؟ پھر ظاہر ہے سپریم کورٹ نے بھی کوئی اسٹیپ لینا ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھیں گے۔ تو یہ اس وقت بہت زیادہ پھنسے ہوئے ہیں، اب چند گھنٹے رہ گئے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے دیکھنا کہ کس طرح سے آئینی ترمیم جو ہے اس کا بل آتا ہے، اس میں کیا کچھ ہوتا ہے۔ اور اصل میں تو حکومت کی زیادہ جو پریشانی ہے وہ یہ نہیں ہے کہ یہ جو بات ہوتی ہے کہ فلانا پیکیج تو فلانی یہ فلاں جی تو آئینی عدالت تو فیڈرل کورٹ اور یہ وہ، میں سمجھتا ہوں کہ ایک چیز کے لیے وہ سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں، اور وہ ہے ججز کی ایج لمٹ 3 سال کے لیے بڑھانا، یا صرف قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دینا، جس پہ مولانا صاحب نہیں مانے تو پھر کہا گیا تمام ججز کی 3 سال ایج لمٹ بڑھا دیتے ہیں۔ پوری کی پوری کوششیں کاوشیں یہی ہیں کہ کسی طرح سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو مزید 3 سال کے لیے چیف جسٹس پاکستان رکھا جائے۔ اس میں ان کا یہ ہے کہ قاضی صاحب رہیں گے 3 سال، پھر ہم آگے ایک اور جب قاضی صاحب یہ آئیں گے اور مزید پی ٹی آئی کو سیٹیں واپس ملنے کے بجائے مزید سیٹیں چھین کے کسی طرح سے، اور جو ہے وہ اور ہم تعداد بڑھائیں گے، اور نمبر گیم پورا کریں گے۔ اور ابھی تو کھینچتان کی آئینی ترمیم ہوگی نا، پھر یہ ہوگا کہ 3 سال بڑھانے کے بعد قاضی صاحب کا پھر آگے جا کے 2-2.5 سال بعد جا کے پھر یہ 2 سال کے لیے بڑھا دیں گے، عمر اور بڑھا دیں گے، 70 سال کر دیں گے۔ ان کا اثر یہ ہے کہ یہ حکومت 5 سال ایک ہی صورت میں چل سکتی ہے کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب 5 سال چیف جسٹس پاکستان مزید رہیں، کیونکہ یہ بات تو سب کو پتہ ہے کہ اس حد تک کوئی نہیں جا سکتا، کوئی جج نہیں جا سکتا جس حد تک قاضی صاحب چلے گئے کہ مینڈیٹ الیکشن ٹریبونل والا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کا معطل کر کے بیٹھے ہیں۔ کیوں معطل کر کے بیٹھے ہیں؟ کہ اگر الیکشن ٹریبونلز کام شروع کرتے ہیں تو نون لیگ کی وکٹیں گرنے لگ جائیں گی۔ اور آج اگر نون لیگ کے پاس یہ بھی نمبرز ہیں، 17 سیٹر پارٹی کو اتنی بڑی تعداد میں سیٹیں دینا، وہ فارم 47 کے ذریعے، وہ بھی قاضی صاحب کی اس میں آشیرواد حاصل ہے، اور سکندر عثمان راجہ صاحب نے کیا اور قاضی صاحب نے ان کو سپورٹ کیا۔ ری کاؤنٹ کے نام پہ احسان ورک اور فراز نون، بلال اعجاز، ان کی سیٹیں بھی قاضی صاحب نے لے کے دی نون لیگ کو۔ اور پھر ابھی جو دھاندلی ہوئی رحیم یار خان میں، وہ بھی تو الیکشن کمیشن نے کی نا، جس کو قاضی صاحب کی سپورٹ حاصل ہے، اور وہ بالکل بے لگام ہوئے ہوئے الیکشن کمیشن ہے اور چیف الیکشن کمشنر ہے۔ تو اس لیے چیزیں جو ہے وہ جا تو بہت خرابی کی طرف جا رہی ہیں، کیونکہ تحریک انصاف بھی بڑی ایکٹیو ہے، اور پولیٹیکلی بھی، عوامی محاذ کے اوپر بھی، پارلیمنٹ کے اندر بھی، عدالتوں میں بھی جو کیسز ہیں، چیزیں ہیں۔ عمران خان جیل سے بیٹھ کے پیغامات دیتے ہیں، بیانات دیتے ہیں، ٹویٹس ہوتی ہیں، سوشل میڈیا کمپین چلتی ہے، اوورسیز پاکستانی مطلب بات کر رہے ہیں، تو ہر طرف چیزیں تو جارحانہ ہیں۔ اور یہ آپ نجم سیٹھی صاحب بات کر رہے ہیں کہ سسٹم جو ہے وہ لپیٹا جا سکتا ہے اور کوئی تصادم کی صورتحال ہو سکتی ہے۔ تصادم کی صورتحال پہ تو میں اتفاق کرتا ہوں کہ اگر الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانے گا تو پھر میں اس پہ تفصیل سے ویڈیو کر چکا ہوں کہ ججز جو ہے وہ پھر ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھیں گے، اور 8 ججز جو ہے وہ کوئی نہ کوئی بڑا فیصلہ جو ہے وہ کریں گے۔ لیکن ہے یہی 2-3 دن،
جن میں فیصلہ ہو جائے گا کہ چیزیں کس طرف جاری ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر قاضی صاحب کی ایکسٹینشن نہ ہوئی اور یہ آئینی ترمیم بھی نہ ہو سکی تو پھر آپ دیکھیے گا پھر زبردست ٹائم جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے. بالکل ٹھیک صدیق جان صاحب، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.